अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं प्रेजेंट टेंस का सबक नंबर होगा 4। ठीक है ना। और ये तकरीबन आखिरी सबक है यहाँ पर। और फिर अगली वीडियो से हम इंशाल्लाह स्कूल और पीपल वगैरह देखेंगे। तो इसको स्टार्ट करते हैं। जो आगे है जी, तेनेड वर्ब का हमने इस्तेमाल करना है। इसके बारे में हमने पिछली वीडियो में काफ़ी अच्छी तरह से यानी कि सीखा था, पढ़ा था। जब तेनेड वर्ब इस्तेमाल होती है जो के साथ तो ये बन जाती है तेंगो। मतलब जो तेंगो उन कारो, मतलब आई हैव ए कार। इसका मतलब होगा, तर्जमा होगा उर्दू में कि मेरे पास एक कार है या मैं एक कार रखता हूँ। आगे है डैश तिएनेस उनेड मानो, मतलब तिएनेस वर्ब है, मतलब तेनेड वर्ब है। तो ये तिएनेस में कन्वर्ट की गई है। तो आप बताएं कि तिएनेस में कन्वर्ट क्यों हुई। इससे पहले तू आएगा या एल आएगा। तो हमने कल नहीं तो मतलब पिछली वीडियो में हमने ये देखा था कि तेनेड वर्ब जब तू के साथ इस्तेमाल होती है तो ये तिएनेस बन जाती है। तो यहाँ पर हम लगाएंगे तू, मतलब तू तिएनेस उनेड मानो, मतलब डू यू हैव ए बिरादर, क्या तुम्हारा भाई है। तो हम इसको चेक करते हैं, सही है। आगे एल ओम्ब्रे, मतलब द मैन, मतलब आदमी। आगे बेबेड वर्ब। तो उसके बाद है आगुआ, मतलब पानी, मतलब आदमी पानी पीता है। तो एल ओम्ब्रे बेबे आएगा या बेबो आएगा, बेबे आएगा। एल ओम्ब्रे बेबे आगुआ, मतलब बेबेड वर्ब है। जब इसका ई आर ख़त्म हुआ तो ये बन जाएगी बेबे, क्योंकि मैन के साथ जब बेबेड वर्ब होगी, क्योंकि जिस वर्ब का ई आर पर अख्ताम होगा तो वो जब एल एजा या कोई नाम वगैरह होगा, कोई आदमी वगैरह होगा तो उसके साथ इस्तेमाल होगी तो वहाँ पर ई लग जाएगा, ई आर की जगह। तो बेबेड का ई आर हटाकर यहाँ पर हमने ई लगाया। तो एल ओम्ब्रे बेबे आगुआ, मतलब द मैन ड्रिंक्स वाटर, आदमी पानी पीता है। तो इसका तर्जुमा मुझे तो बताएगा द मैन इज़ ड्रिंकिंग वाटर। तो इस पर हमने कल भी बात की थी। उसका सही तर्जुमा बनेगा एल होम्ब्रे एस्ता बेबिएंदो आगुआ, क्योंकि वो कंटिन्यूअस होगा। और इन्होंने तो पता नहीं कैसे ये तर्जुमा किया, मुझे नहीं पता। हो सकता है स्पेन में इसी तरह ही बोलते हों, मैं वहाँ गया तो नहीं। चलो खैर, उन्होंने आज तर्जुमा ही नहीं दिखाया। अच्छा, जो इस्तोई, मतलब मैं हूँ। स्टार वर्ब है, जो के साथ इस्तेमाल हुई तो ये बन जाएगी एस्तोई। जब तू के साथ इस्तेमाल होगी तो बन जाएगी एस्तास। और एल और एजा के साथ इस्तेमाल हुई तो बन जाएगी एस्ता। ये सब हमने पिछली वीडियो में देखा था। यहाँ सिर्फ ये हमसे मशकें करा रहे हैं। जो एस्तोई मतलब मैं हूँ, तू एस्तास मतलब तुम हो, एल या एजा एस्ता मतलब वो है। आगे एल डैश उना इंसालादा, इसका क्या मतलब, कोमेड वर्ब है। इसको हमने इस्तेमाल करना है एल के साथ। जब एल के साथ इस्तेमाल होगी ऐसी वर्ब जिसका इख्तिताम होता है ई आर पर, तो कोमेड ऐसी वर्ब है जिसका इख्तिताम हो रहा है ई आर के ऊपर। तो उसका ई आर हटाकर हमने सिर्फ ई लगाना है जब ये एल और एजा के साथ या कोई नाम होगा या किसी को हम यानी कि इंडिकेट कर रहे होंगे, जैसे बिल्ली, बकरी, मतलब वो भी तो खाते हैं, भाई वगैरह। तो वहाँ पर हम क्या लगाएंगे, यही रूल होगा, यानी कि ई लगाएंगे ई आर को हटाकर। एक मिसाल दे रहा हूँ। तो ज़रूरी नहीं हर जगह पर कोमेड वर्ब होगी, कोई और भी वर्बे हो सकते हैं, बेबेर, कोमेड वगैरह वगैरह। तो एल कोमे आएगा। एल कोमे उना इंसालादा का मतलब ही ईट्स ए सैलड, मतलब वो सलाद खाता है। तो ही इज़ ईटिंग ए सैलड, ये हमने पहले आपको बताया कि इस यानी कि फ़िक्रे के अंदर इन्होंने कोई गड़बड़ की हुई है। पता नहीं इस एप्लीकेशन में कौन सा यानी कि प्रोग्राम चल रहा है, क्योंकि एल एस्ता कोमिएंदो una ensalada होता तो इसका ये तर्जुमा बनता कि ही इज़ ईटिंग ए सैलड, मतलब कंटिन्यूस टेंस था। पता नहीं, हो सकता है स्पेन में ऐसे बोलते हों एल कोमेन ensalada, लगता तो नहीं है क्योंकि जो रूल है तो वही रूल है। तो पता नहीं यहाँ कैसे इन्होंने ये तर्जुमा दे दिया। तो आगे जो भी वो का मतलब होता है आई लिव। हमने तकरीबन पिछला नहीं तो इससे पिछला तकरीबन लेसन था, वहाँ पर हमने विवेड वर्ब के बारे में सीखा था। इसका मतलब होता है टू लिव, यानी रहना। तो जो भी वो मतलब आई लिव, मैं रहता हूँ,
تو ویویس مطلب تم رہتے ہو، مطلب یو لیو، ایل ویوے مطلب ہی لیوز مطلب وہ رہتا ہے۔ تو ٹھیک ہے، آئی لیو، یو لیو، ہی لیو، چلو گیا۔ اچھا آگے جو بیبو مطلب بیبیڈ ورب ہے، جب کس کے ساتھ استعمال بھائی جو کے ساتھ، تو یہ بن جائے گی بیبو۔ کیوں بن جائے گی؟ کیونکہ ای آر پر ختم ہو رہی ہے بیبیڈ ورب، تو جو کے ساتھ استعمال ہوگی تو اس کا ای آر ہٹا کر او لگا دیں گے تو یہ بن جائے گی بیبو۔ تو کے ساتھ استعمال کریں گے جب، تو بتائیں کیا بنے گی؟ بے بیس، ای ایس لگا دیں گے تو یہ اپنا کام مکمل کر جائے گی۔ ایل اور جے کے ساتھ استعمال ہوگی تو ہم کیا لگائیں گی؟ صرف ای، ٹھیک ہے نا۔ یہ قانون ہم نے تقریباً پچھلے کچھ ایک دو ویڈیو میں دیکھے تھے، صحیح ہے۔ آگے ایجا کیڈیڈ ورب ہے پاگاڑ، یہ ہم نے تقریباً کل دیکھا تھا۔ ایجا کے ساتھ کیڈیڈ ورب جب استعمال ہوتے کیا بن جاتی ہے؟ ایجا کیڑے، ایجا کیڑے پاگاڑ مطلب شی کیڈیڈ ورب ہوتا ہے مطلب ٹو وانٹ مطلب چاہنا۔ ایجا کیڑے مطلب شی وانٹس پاگاڑ، اس کا مطلب ہے ٹو پے یعنی ادا کرنا، ٹھیک ہے نا۔ ایجا کیڑے پاگاڑ شی وانٹس ٹو پے مطلب وہ ادا کرنا چاہتی ہے، مطلب قیمت ادا کرنا چاہتی ہے، جیسے کھانا وغیرہ کا بعد اس طرح کا فقرہ بولا جاتا ہے۔ صحیح نکلا ہے جی۔ آگے ہے جو ڈیش مطلب سیڈ ورب ہے، تو جب جو کے ساتھ استعمال ہوگی تو کیا بن جائے گی؟ جو سوئی۔ تو کے ساتھ استعمال ہوتی ہے تو یہ بن جاتی ہے ایڈس، ایل اور ایجا کے ساتھ استعمال ہوتی ہے تو یہ بن جاتی ہے ایس، ٹھیک ہے نا۔ جو سوئی، تو ایڈس، ایل اور ایجا اس کے ساتھ استعمال ہوگی تو بن جائے گی ایس۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے اس کو کافی اچھی طرح سے پڑھا تھا۔ تو نیسیسیتاس، جو نیسیسیتو مطلب آئی نیڈ، یو نیڈ، جو نیسیسیتو مطلب آئی نیڈ مطلب تمہیں ضرورت ہے، مجھے ضرورت ہے۔ آگے تو ڈیش انگلش، تو آبلاس انگلش یا تو آولا انگلش؟ تو آبلاس، کیونکہ آبلاڈ ورب ہے، اس کا اختتام ہو رہا ہے اے آر پر، تو اے آر کو ہٹا کر ہم نے اے ایس لگا دیا تو یہ بن جائے گا تو آولاس انگلش، کیا تم انگلش بولتے ہو؟ ڈو یو سپیک انگلش؟ آگے جو آبلو لگے گا، کیونکہ آبلاڈ ورب ہے، جب اے آر پر ختم ہو رہی ہے تو اس کا اے آر ہٹا کر ہم نے او لگانا ہے۔ تو کے ساتھ جب استعمال ہوگی، ابھی پچھلا فقرہ ہم نے پڑھا آبلاس، کیونکہ اے آر کو ہٹا کر ہم نے اے ایس لگا دینا ہے، اس کا تو انہوں نے پر کر دیا۔ ایل ایجا مطلب ایل ایجا آبلا مطلب آئی سپیک میں بولتا ہوں، تو آبلاس تم بولتے ہو، یو سپیک مطلب، ٹھیک ہے نا۔ ایل اور ایجا کا مطلب ایل آبلا مطلب ہی سپیکس، شی ایجا آبلا مطلب شی سپیکس، دونوں کا مطلب وہ بولتا ہے یا وہ بولتی ہے۔ چلو صحیح ہے۔ ایجا ڈیش انٹیریسانتے مطلب شی از انٹرسٹنگ، تو ایڈس آئے گا یا ایس آئے گا؟ بتائیں۔ شی از مطلب ایجا ایس آئے گا، ایجا ایس انٹیریسانتے مطلب شی از انٹرسٹنگ، وہ دلچسپ ہے، ٹھیک ہے نا۔ چلو جو اور آگے خالی جگہ، اور آگے ہے آگوا، جو نیسیسیتا آگوا یا جو نیسیسیتو آگوا؟ جو نیسیسیتو آگوا مطلب مجھے پانی ضرورت ہے، کیونکہ نیسیسیتا ورب ہے، یار پر ختم ہو رہی ہے تو ہم نے او لگانا ہے تو یہ بن جائے گی نیسیسیتو مطلب آئی نیڈ، آگوا مطلب پانی۔ تو استاس، تو ایڈس، میرے خیال میں ایسے بتایا، مطلب تم ہو، تو ایڈس مطلب تم ہو مطلب ایک کیا ہے سیڈ ورب ہے تو دوسری استار۔ آگے چلتے ہیں جو کومو مطلب آئی ایٹ، کومیڈ ورب ہے تو ای آر ہٹا کر او لگائیں گے، تو کے ساتھ استعمال جو تو بن جائے گی کومیس، ای ایس لگائیں گے ای آر کو ہٹا کر، اور ایل اور ایجا کے ساتھ استعمال ہوگی تو یہ بن جائے گی کومے، ای آر ہٹا کر صرف ای لگائیں گے۔ اچھا آگے ہے تو تینے آئے گا یا ایجا تینے؟ ایجا تینے،
tú tienes مطلب اس کے پاس ہے یا وہ رکھتی ہے. tú tienes مطلب تم رکھتے ہو، مطلب she has you have. صحیح ہے. تو یہ لیسن بھی آپ نے سیکھا. اس میں کافی ساری پریکٹس تھی، کوئی نیا یعنی کہ نہیں تھا. جو پچھلے یعنی کہ 3 سبق تھے ہمارے، پتہ نہیں 3 تھے یا 4 تھے، 3 تھے میرے خیال میں، انہی کی یہاں پر پریکٹس ہوئی، انہی کی یعنی کہ بار بار ریویژن ہوئی. تو آگے ہمارے 2 سبق آن ہو گئے ہیں جن کا نام ہے سکول اور پیپل. ٹھیک ہے نا، اس کو دیکھیں گے. اور آگے چیک پوائنٹ. چیک پوائنٹ کا مطلب ہے ہم اب لیول 2 میں یعنی کہ انٹر ہو رہے ہیں، کیونکہ یونٹ نمبر 2 یعنی گریٹنگز یہاں بھی ہے. اور پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا یہاں کہیں، پتہ نہیں کہاں تھا تو صحیح کہیں. اچھا نہیں تھا تو کوئی مسئلہ نہیں. ٹریول تو تھا یہاں پر، دیکھیں ٹریول ہے تو یہاں پر بھی ٹریول ہے. میرے خیال میں گریٹنگ اس انٹرو کے اندر ہوگا. چلو جہاں بھی تھا ہم نے پڑھا تھا، میرے خیال میں مجھے یاد ہے. مطلب کہ یہاں پر تھوڑا ایڈوانس، تھوڑا مشکل سبق ہوں گے. ٹھیک ہے نا، مطلب آپ کی سکل اور بڑھے گی بولنے کی، لکھنے کی اسپینش. ٹھیک ہے نا. اور اسی طرح آگے بھی یعنی کہ سبق آئیں گے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ.